سب سے پیارا دوست، کیا تم جانتے ہو کہ تمہارا کون ہے؟ جب بھی تمہیں اچھے دوست کی طلب محسوس ہو، ماں کے پاس جا کر بیٹھ جایا کرو، کیونکہ ماں سے زیادہ اچھا دوست نہ ہے نہ ہوگا، نہ محبت کرنے والا ہے نہ ہوگا۔ ماں کے ساتھ گزرا ہوا وقت قیامت کے دن نجات کا باعث بنے گا۔ حضرت علی، زندگی میں محبت سمیٹو، محبت بخیرو۔ حضرت علی، جھوٹ گناہوں کی ماں ہے، جھوٹے دوست سے دور رہو۔ حضرت علی، سچا دوست سچائی سے اور محبت سے بات کرتا ہے، اس کے چہرے سے سچائی، حسن اور خوبصورتی بن کے بکھرتی ہے۔ حضرت علی، غریب وہ دوست ہے جس کا کوئی دوست نہ ہو، غریب وہ شخص ہے جس کا کوئی سچا دوست نہ ہو، عابد وہ ہے جو اللہ کے دیے ہوئے پر راضی ہو جائے، اس کو وہ جو عطا کرے۔ حضرت علی، سچے پیار کی پہچان، محبت کی پہلی شرط عزت ہے، جو عزت نہیں دے سکتا، جو عزت تار تار کر دیتا ہے، جو محبت اور چاہت کو محض اپنا کھلونا سمجھتا ہے، جو آپ کی محبت اور چاہت کو تکڑی سے تولتے وقت اس کا بھاؤ لگاتا ہے، جو محبت کو اپنے لیے ایک محض کام سمجھتا ہے، ایک عادت سمجھتا ہے، وہ سچا پیار بھی نہیں دے سکتا، وہ عزت کیا دے گا؟ حضرت علی، تم